عزاداری کے حوالے سے ایک انفرادیت کا حامل ہے. ان کے مشہور دھمال, وہ کہتے ہیں کہ وہ دھمال کا مطلب ہے 10 میل. وہ 10 میل کو تصور میں کر کے پیدل چلتے تھے امام سجاد کی یاد میں. جی وہ دھمال جو ہے, وہ دھمال ہو گیا جو دھمال مشہور ہے, وہ اس کی بزرگ کہتے ہیں. میں بہرحال بہت ساری چیزوں کو تو ایک جو سلسلے سے سمجھ میں بھی آتی ہیں بعض باتیں, تو وہ 10 میل ہے شاید کہ جو وہ 10 میل تک وہ پیدل چلتے تھے ماتم کی نیت سے اور امام کی یاد میں. اور وہ آج بہرحال وہ 10 میل تو نہیں, لیکن وہیں کھڑے کھڑے پھر وہ پیر اتنے مارتے ہیں زمین پر کہ وہ گویا 10 میل کا سفر وہ طے کر رہے ہوں. اور وہ پھر بدلتے بدلتے ایک رنگ یہ دوسرا ہو گیا, جو بہرحال شاید بہت ساری اعتبار سے قابل سوال ہو اور سوچنے کے قابل ہو, لیکن ایک ایک تاریخ ہے اس کی. قرآن سبق کے ہاتھوں میں اٹھا دو, اس انگریز نے حسین کی کافر سمجھتا ہوں. کلندر ناچتا نہیں تھا, شہباز ناچتا نہیں تھا, 5 لاکھ بے غیرت کے مدینے میں جس کی دادی کے ساتھ سے زیادہ چھین لی, سید ہو تو پھر ناچتا نہیں تھا. تو نے دھمال کا مطلب غلط لے لیا ہے, دھمال ناچنے کا نام نہیں. سجاد کی طرح توپ پہنتا تھا کلندر اپنے ہاتھوں میں, نیچے پتھر اور کانٹے بچھا کے اس پہ کہتا تھا یا حسین.